الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. آج 20ویں تراویح ہم سب نے پڑھی ہے اور اس میں 21ویں پارہ پڑھا گیا ہے، اتلو ما اوحی. 21ویں پارے میں کئی ایک سورتیں ہیں، سورۃ العنکبوت کا آخری حصہ، سورۃ الروم، سورہ لقمان، سورہ سجدہ اور سورۃ الاحزاب کا ابتدائی نصف حصہ. اور میں نے جو آیت ابھی آپ کے سامنے درس کے لیے پڑھی ہے وہ سورہ لقمان کی آیت ہے. اللہ رب العزت نے سورہ لقمان کی اس آیت میں ہم سب کو، بلکہ سارے ہی انسانوں کو، فکر آخرت کا پیغام دیا ہے، آخرت کی فکر کرنے کی تلقین کی ہے. دیکھو جو آیت پڑھی گئی اس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں ڈرو اپنے رب سے. وَخْشَوْ يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ، اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی باپ اپنی اولاد کے کچھ کام نہیں آئے گا. وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا، اور نہیں کوئی اولاد اپنے باپ کے کچھ کام آ سکے گی. اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، اللہ کا وعدہ بالکل برحق ہے، سچا ہے، پکا ہے. فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، تو ہرگز ہرگز دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور شیطان جو بڑا دھوکے باز ہے وہ اللہ کے سلسلے میں تمہیں دھوکے میں نہ مبتلا کر دے. یہ آیت کی کچھ ترجمانی تھی. تو ترجمے سے آپ نے دیکھا کہ پہلے اللہ رب العزت نے تقوی کا پیغام دیا ہے سارے انسانوں کو کہ اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اپناؤ، متقی بن کر زندگی گزارو، تقوی کے سائے میں تمہارے شب و روز گزرنے چاہیے، تقوی کے سائے میں تمہارے لیل و نہار گزرنے چاہیے. اور اس کے بعد کہا کہ وَخْشَوْ يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ، ڈرو قیامت کے دن سے جس دن تمہیں اپنی زندگی کا حساب دینا ہے، زندگی کے ایک ایک قول و عمل کا حساب دینا ہے. تم سے پوچھا جائے گا، باس پرس ہوگی، اور پوچھنے والا رب العالمین ہوگا، احکم الحاکمین ہوگا، اور تمہیں رب العالمین کے سوالات کے جوابات دینے ہوں گے. اور خاص طور پر کہا گیا قیامت کے جو دن ہے، یہ دن نفسی نفسی کا عالم ہوگا، اور ایسا عالم ہوگا کہ کوئی باپ بیٹے کے اور بیٹے باپ بیٹا باپ کے کام نہ آئے گا. دیکھو دنیا میں، باپ اگر کسی مشکل میں پھنستا ہے سب سے پہلے بیٹا تڑپتا ہے، اولاد تڑپتی ہے. باپ بیمار ہو جائے، باپ کو کچھ نقصان ہو جائے، باپ کا کوئی حادثہ ہو جائے، اولاد تڑپتی ہے. مدد کے لیے سب سے پہلے اولاد آگے آتی ہے. اور ویسے ہی بیٹے کو، اولاد کو کچھ ہو جائے نا، اولاد کو کچھ ہو جائے، بیٹے کو، بیٹی کو، باپ سب سے زیادہ تڑپتا ہے. اور پوری طرح سے اپنی اولاد کو آرام پہنچانے کی، راحت پہنچانے کی فکر کرتا ہے. قیامت کا دن یہ وہ دن ہے کہ باپ کو بیٹے کی فکر نہیں اور بیٹے کو باپ کی فکر نہیں. ہر کوئی یہ چاہے گا میں بچ جاؤں تو کافی ہے، میری نجات آج ہو گئی تو کافی ہے،
میرے باپ کا کیا ہوگا، میری اولاد کا کیا ہوگا، میری بیوی کا کیا، کوئی سوچے گا نہیں. اور سوچے گا بھی کیسے؟ یہ وہ دن ہوگا کہ انبیاء و رسول علیہم السلام جو اللہ کے اس زمین پر منتخب بندے تھے، برگزیدہ بندے تھے، وہ بھی نفسی نفسی کہیں آج میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا. اور اس کے بعد اللہ نے ایک بہت بڑی بات کہی اس آیت میں، ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا. اے لوگو، اللہ کا وعدہ سچا ہے، دنیا کے دھوکے میں نہ رہو، دنیاوی زندگی بھی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور شیطان اللہ کے سلسلے میں دھوکے میں نہ رکھے. اللہ کا وعدہ سچا ہے. کون سا وعدہ؟ کہ دنیا فانی ہے، آخرت آنی ہے، دنیا جانی ہے اور آخرت یقیناً آنی ہے. یہ جو وعدہ ہے کہ دنیا فنا ہو کر رہے گی، تمہارا مال متاع جو کچھ ہے سب کچھ فنا ہو کر رہے گا، یہ جو وعدہ ہے یہ برحق ہے. اور آخرت آئے گی، اور دنیا میں زندگی کے دھوکے سے ہوشیار ہو. اور لیکن آپ دیکھیں گے انسانوں کی میجورٹی، انسانوں کی اکثریت اس دھوکے میں مبتلا رہی بھی اور مبتلا ہے بھی. دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھے، جینے کا انداز ہمارا، ہماری سوچ، مستقبل کی منصوبہ بندیاں، لگتا ہی نہیں کہ جیسے حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، اپنی قوم سے کہا تھا، ارے بلا وجہ بلا سبب پہاڑوں کو تراش تراش کر اتنے بڑے بڑے بنگلے بنا رہے ہو، لگتا ہے تمہیں مرنا نہیں ہے اور اسی دنیا میں ہمیشہ رہنا ہے. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. آج جو انسان کے اندر دنیا کی ہوس ہے اور دنیا کے پیچھے اندھا بن کے انسان جیسے کچھ بھاگ رہا ہے، آپ دیکھو واللہ العظیم دنیا کے فریب میں مبتلا ہے. اور انسان کو اس دنیا کی حیثیت کب سمجھ میں آتی جانتے ہیں؟ جب بستر مرگ پہ لیٹا رہتا ہے، موت کا فرشتہ سرانے آتا ہے، عالم غیب عالم شہود بن جاتا ہے، تب انسان کو سمجھ میں آتا ہے یہ دنیا کی حقیقت کیا، دنیا کی حیثیت کیا. اور اس وقت سمجھنے کا کوئی فائدہ نہیں، اس وقت سمجھنے کا کوئی فائدہ نہیں جب غیب عالم شہود بن جائے اور موت کے فرشتے نظر آئے. جب تک صحت باقی ہے، تندرستی باقی ہے، ہوش و حواس باقی ہے، شریعت کہتی ہے اس دنیا کی حیثیت کو سمجھ جاؤ، جیتے جی صحت و تندرستی کی حالت میں آخرت کی فکر کرو، آخرت کی فکر کے سائے میں زندگی گزارو. سوچ لو کہ جو بھی کام میں کر رہا ہوں اگر رب العالمین نے سوال کیا میرا کیا جواب ہوگا. پیارے نبی، اپنوں کو اپنوں سے مقابلہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فکر آخرت کا پیغام دیا. ایک مرتبہ آپ اپنے خاص قبیلوں سے مخاطب، کہاں یا معاشر قریش، آپ کا جو قبیلہ تھا، آپ قریشی تھے، آپ قریش کے تھے، آپ سمجھ لینا قریش، قریش ایک بہت بڑا قبیلہ، اس کے تحت چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے، اس میں سے بنو ہاشم تھا ایک، بنو ہاشم کے آپ، اچھا بنو ہاشم کے بھی کئی شاخیں تھیں، اس میں بنو عبد المطلب کے آپ. تو دیکھو پیارے نبی سب سے پہلے قریش سے خطاب کرتے ہیں، کہتے ہیں یا معاشر قریش انقذوا انفسکم من النار، اے قریش کے لوگو عمل کر لو اور عمل کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، میں تمہارے قبیلے کا ایک فرد ہوں صحیح، پر یاد رکھو اللہ کے پاس میں تمہارے کچھ کام آنے والا. قریش سے مخاطب ہوئے پہلے، اس کے بعد آپ نے کہا وَيَا بَنِي هَاشِمْ أَنْقِذُوا أَنفُسَكُمْ مِنَ النَّارِ فَإِنِّي لَا أُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، اے بنو ہاشم کے لوگوں سنو، عمل کر لو اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، میں تمہارے قبیلے سے ہوں پر کل روز قیامت تمہارے کچھ کام آنے والا نہیں. پھر بنو ہاشم کی جو ایک خاص شاخ تھی بنو عبد المطلب، اس سے مخاطب ہو کے کہا وَيَا مَعْشَرَ بَنِي عَبْدِ الْمُطَّلِبِ انْقِذُوا أَنفُسَكُمْ مِنَ النَّارِ، اے بنو عبد المطلب اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. فَإِنِّي لَا أُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، ایمان نہیں لاؤ گے تو پھر اللہ کے پاس میں تمہارا کچھ
کچھ بچا ہی نہیں سکتا ہوں, کچھ کر ہی نہیں سکتا ہوں. اور آخری میں آپ نے ویا فاطمہ, اللہ اللہ, اس وقت دیکھو خریش سے شروع کیے آپ, ہوتے ہوتے آئے کہاں تک آئے, اپنی لخت جگر اپنی بیٹی فاطمہ تک آئے. ویا فاطمہ انقذی نفسک من النار, بیٹی فاطمہ ایمان لا کر عمل کر لے, عمل کر لے, عمل کر کے اپنے آپ کو نار جہنم سے بچا لے. فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا, میں تیرا باپ ہوں صحیح, اللہ کا رسول ہوں, تیرا باپ ہوں, پر میں حشر کے میدان میں تیرے کچھ کام نہیں آ سکتا ہوں. سلینی من مالی ما شئت, باپ ہوں نا میں تیرا بیٹے, مال جتنا چاہے پوچھ لے لے, دنیا میں بول ابا جان پیسہ چاہیے, مال چاہیے, بیٹی میں مال دے دوں گا اس دنیا میں, لیکن حشر کے میدان میں آ کے ابا جان کچھ نیکیاں چاہیے, نہیں یہ ہونے والا نہیں ہے. کتنی بڑی بات, آپ جانتے ہیں حضرت فاطمہ سے پیارے نبی کو جو محبت تھی, ہر باپ کو اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے, الگ ہی محبت ہوتی ہے, لیکن فاطمہ رضی اللہ عنہا سے آپ کو جو لگاؤ تھا, آپ کہتے تھے فاطمہ بضعت منی یریبنی ما اراها ویعزینی ما اعزاها, فاطمہ وہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے, فاطمہ وہ میرے بدن کا ایک ٹکڑا ہے, وہ میری لخت جگر ہے, وہ میری جگر گوشہ قلب ہے. یریبنی ما اراها ویعزینی ما اعزاها, فاطمہ کا دکھ میرا دکھ ہے, فاطمہ کا رنج میرا رنج ہے, فاطمہ کا غم میرا غم ہے. اتنی محبت کرنے والے پیغمبر اور ایسی بیٹی سے کہتے ہیں کہ بیٹی عمل کر لے اور عمل کر کے خود کو جہنم کی آگ سے بچا لے. یہ تکیہ کر کے نہ رہنا کہ ابا جان تو افضل الرسل ہیں, ابا جان بچا لیں گے, نہیں نہیں یہ ہونے والا نہیں. تو بھائیوں سفر آخرت میں کام آنے والی بس ایک ہی چیز ہے, ایک ہی چیز, وہ ہے آدمی کا اپنا ایمان, آدمی کا اپنا عقیدہ اور آدمی کا اپنا عمل. اس لیے یہ زندگی ایک موقع ہے اسی عمل کی تیاری کے لیے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے, امام بخاری نے حضرت علی سے روایت کیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے ارتحلت الدنیا مدبرا وارتحلت الآخرة مقبلا ولكل واحد منهما بنون فكونوا من ابناء الآخرة ولا تكونوا من ابناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. حضرت علی کہتے تھے کہ لوگوں دنیا پیٹ پھیر کے جا رہی ہے اور آخرت تمہارے سامنے آ رہی ہے. ولكل واحد منهما بنون, اور دنیا اور آخرت دونوں کے چاہنے والے ہیں اس دنیا میں. فکونوا من ابناء الآخرة, تم آخرت کے چاہنے والے بنو. ولا تکونوا من ابناء الدنیا, دنیا کے چاہنے والے مت بنو. کیوں؟ فإن اليوم عمل ولا حساب, آج عمل کا موقع ہے, آج حساب نہیں ہے, آج حساب و کتاب نہیں, عمل کا موقع ہے, عمل کر لو. وغدا حساب ولا عمل, اور کل جب قیامت آئے گی تو وہاں حساب و کتاب ہوگا, عمل کا کوئی موقع نہیں ہوگا. عمل کے کا موقع ہے, عمل کر لو اور آنے والے حساب کی تیاری کر لو. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی یہ بہت ہی قیمتی نصیحت ہے, بہت ہی جامع نصیحت ہے, جسے ہمیں سب چاہیے کہ حرز جان بنا لے. یہ دنیا دیکھو بڑی کشش رکھتی ہے, اللہ نے اس دنیا میں بڑی کشش رکھی ہے, اور ویسے بھی شیطان کا کام کیا ہے زمین میں, شیطان کا مشن ہے. قرآن کہتا ہے تزئین, تزئین کسے بولتے ہیں؟ سنوارنا, پالش کرنا. دنیا جو حقیقت میں بڑی عبرتناک ہے, شیطان اس کو ہمارے سامنے پالش کر کے, سجا کے, سوار کے ایسے پیش کرتا ہے کہ دنیا بڑی بارونق نظر آتی ہے اور ہمارا دل دنیا کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے. مومن ہے جو مومنانہ بصیرت سے دنیا کو دیکھتا ہے تو اسے دنیا کا تاریک باطن نظر آتا ہے, وہ دنیا کے دھوکے سے فریب سے ہوشیار رہتا ہے. اس لیے آخرت کو مقصد بنا کر زندگی گزارنی چاہیے. کامیاب زندگی وہی ہے جو آخرت کو مقصد بنا کر گزاری جائے, ناکام اور نامراد ہے وہ زندگی جس میں آخرت کو بھلا دیا جائے. بھلے سے دنیاوی اعتبار سے انسان کتنا ہی سکسس کیوں نہ ہو جائے, کتنا بڑا تاجر بزنس مین کیوں نہ ہو جائے, اگر آخرت کو بھلایا ہوا ہے تو پھر نامراد ہے وہ زندگی, ناکام ہے وہ زندگی.
رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آپ سب کو آخرت کے طلبگار بندوں میں سے بنائے، دنیا کے فریب اور دھوکے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.